بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم بات کریں گے قیصر امین بٹ کی۔ قیصر امین بٹ لاہور کی بہت بڑی سیاسی شخصیت ہیں، اور سیاسی شخصیت سے زیادہ فلاحی منصوبے کے حوالے سے ان کو جانا جاتا ہے۔ خود ایم پی اے رہے ہیں، ان کے والد لاہور کے ڈپٹی میئر رہے، کئی سال تک رہے، وہ کئی بار ایم پی اے بھی بنے تھے۔ قیصر امین بٹ صاحب کے بڑے کارنامے ہیں، ایک ایک اگر گنا جائے تو شمار کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن ہم ان کے بہت بڑے کارنامے کی بات کریں گے۔ وہ ہے ڈاکٹر اے کیو خان ہاسپٹل کی لاہور میں تعمیر۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان میں کوئی بہت بڑا ہاسپٹل بنانا چاہتے تھے، ان کو کسی ایسے بندے کی تلاش تھی جو ان کو ہاسپٹل کے لیے جگہ بھی دے دے اور مدد بھی فراہم کرے۔ قیصر امین بٹ صاحب کے پاس اپنے والد کے نام پر ایک چھوٹا سا ہاسپٹل بنایا گیا تھا، وہ اس کی توسیع کرنا چاہتے تھے، لیکن جب دونوں مل بیٹھے، ایک دوسرے کو ایک دوسرے کی ضرورت کا احساس ہوا، تو پھر ایک بہت بڑا ہسپتال مرز وجود میں آ گیا، ڈاکٹر اے کیو خان ٹرسٹ ہاسپٹل لاہور۔ وہاں پہ مستقل لوگوں کا مفت علاج ہوتا ہے۔ اس ہاسپٹل کی تعمیر کئی سال پہلے شروع کی گئی تھی، اور اس ہاسپٹل کی تکمیل اگلے سال اگست میں ہو جائے گی۔ اس ہاسپٹل میں لاکھوں لوگوں کا علاج ہو چکا ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے قیصر امین بٹ کو اس ہاسپٹل کا چیئرمین بنایا، اور اس ہاسپٹل کے جنرل سیکرٹری اور ڈائریکٹر شوکت ویرک ہیں۔ قیصر امین بٹ صاحب کے ساتھ ہماری ایک چھوٹی سی نشست ہوئی، اس ملاقات میں معاذ حسن ہاشمی تھے، اور کاروباری شخصیت سعید احمد خان تھے، رضوان مرزا صاحب تھے، اور فیصل تھے۔ اس ملاقات میں کیا کیا باتیں ہوئیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن اس ملاقات کی سب سے اہم بات جو تھی وہ قیصر امین بٹ صاحب کی طرف سے نعت رسول مقبول پیش کرنا تھا۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بات کی کہ قیصر امین بٹ کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں۔ ناظرین، قیصر امین بٹ نیب کے زیر حراست بھی رہے۔ وہ بتا رہے تھے کہ جب میں زیر حراست تھا تو شدید سردیاں تھیں، پانی وہاں پہ ٹھنڈا تھا، میں نے وہاں پہ گیزر لگوا لیا، اور وہ کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کا کوئی باقاعدہ اہتمام نہیں تھا، تو میں نے وہاں پہ مسجد بنانے کی بات کی، تو نیب کے افسران کی طرف سے کہا گیا کہ ایسا یہاں پہ نہیں ہو سکتا، مسجد نہیں بن سکتی، لیکن میں نے اصرار کیا کہ مسجد کیوں نہیں بن سکتی، اور پھر میں نے وہاں پہ مسجد بنوا دی۔ قیصر امین بٹ صاحب یہ بھی بتا رہے تھے کہ شہباز شریف بھی انہیں دنوں زیر حراست تھے، اور کئی اور قیدی بھی وہاں پہ موجود تھے۔ میں نے یہ اعلان کر دیا کہ جو مسجد ہم نے بنا دی ہے، وہ یہ واقعہ بھی سنا رہے تھے کہ لاہور میں ایک مسجد کا تنازع تھا مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان، مسلمانوں نے ایک رات میں مسجد بنا دی، علامہ اقبال نے اس مسجد کو دیکھا، وہاں پہ نمازی کتنے تھے۔ قیصر امین بٹ صاحب نے کہا کہ اس مسجد کو دیکھ کر علامہ اقبال نے یہ شعر پڑھا تھا، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، دل اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ قیصر امین بٹ صاحب کہتے ہیں کہ جو نیب کے آفس میں میں نے مسجد بنائی تھی ڈھوکر نیال بیگ پر، وہاں پہ میں نے پھر یہ بھی اعلان کر دیا کہ یہاں پہ کوئی بندہ اپنے کمرے میں نماز نہیں پڑھے گا، پانچوں کی پانچوں نمازیں یہاں پہ ہوا کریں گی، اور باجماعت ہوا کریں گی، جو بندہ باجماعت نماز نہیں ادا کرے گا اس کو جرمانہ کیا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ پھر کچھ لوگ کسی مجبوری کی وجہ سے اگر جماعت میں شامل نہیں ہو سکتے تھے، تو ان کو ہزار روپیہ ایک نماز کی غیر حاضری کا جرمانہ کیا جاتا تھا۔ یہ قیصر امین بٹ صاحب کی شخصیت کا ایک اور پہلو ہے۔ نعت، میرا خیال ہے کہ آپ نے قیصر امین بٹ صاحب کی زبانی اس طرح سے ویڈیو کی صورت میں پہلی دفعہ سنی ہوگی۔ آئیے آپ کو ساری گفتگو سناتے ہیں۔ اسی گفتگو کے دوران وہ نذرانہ عقیدت بحضور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ یا رسول اللہ تیرے در کی فضا کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضا کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، گنبد
خزرہ کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، مسجد نبوی کی صبح اور شاموں کو سلام، مسجد نبوی کی صبح اور شاموں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کے غلاموں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کے غلاموں کو سلام۔ سبحان اللہ۔ مجھے تو نا انور برسر سے عثمان کرتے تھے، ہمیں کیسے کیسے لڑنا تو بڑی سپورٹ کی سنا میں، تو ادھر حسمات میں مسجد کرا تھا، ادھر وہاں سپورٹ نہیں کرتا تھا، وہ ببر سے تھا جوان سنگھ جی، وہ مجھے ملتے جیتنے بعد میں ان کا تبہ چلے شروع ہو گئے تھے، انور برسر بہت بڑے تب جیتنے والے تھے، وہ میرے پاس ملتے ہمارے پاس آیا نا پورے بلا رہے ہیں، تاکہ میں سوچتی ہے جلال کر رہے تھے سامنے نا، پہلے اندر اس میں وہاں پہ پڑھاتے میں پھر چلاتے تھے، وہاں انہوں نے مجھے اردو تعلیم کر دیا، نہ تو چلے اب تو باپ بتاتا ہوں، چلے موجہ ہوتا کیا موجود ہے، چلیے ہمارے زمانے میں برسوں میں نا جب ایسے بات کرتے ہیں ان کی زبان ڈکرت آتی ہے، یہ بات چھا جاتے ہیں، وہ تو اناج پڑھتے ہیں اس میں کوئی زبردست بھر نہیں چھوڑتے، یہ اللہ کا مال ہے ایسا، یہ اللہ تمہاری عورت ہے، پھر وہی بات ہے سب تمہارا تھا ہاتھ کا مال، میں کہاں سے یہ آپ بندہ کر اچھا وہ ورثہ پہلی ملاقات ہے ان کے ساتھ کس طرح ہوئی تھی ڈاکٹر عبد القدیر خان؟ میری پہلی ملاقات جی ہم نے ایک تو برتن مار کیا تھا، اچھا نواسی صاحب نے پرانے سے اس کی فائنل سیریمنی پہ آنے کا دیا تھا، ہم نے ڈاکٹر اے پی خان کو مدعو کر دیا، تو شبار سی نے پلین دیا وہ سلام سے اس میں چل دیا،